हेलो बच्चों, आज हम सबक पढ़ेंगे क्लास 10 की बुक जान पहचान का सबक नंबर 1, जो हमद है और जिसको लिखा है इस्माइल मेरठी ने। तो इस सबक को पढ़ने से पहले मैं आपसे बता दूं कि इस नज़्म को का ख़ुलासा या तशरीह देखेंगे। अगर ये सबक आपको समझ में आ रहा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, और इसमें और सुधार या बदलाव क्या किया जा सकता है आप ये बातें कमेंट में बता सकते हैं। तो चलिए हम शेर बाई शेर देखते हैं। तो पहला शेर है इस हमद का, शायर हैं इस्माइल मेरठी। इस्माइल मेरठी साहब फरमाते हैं, तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। इसकी तशरीह ऐसे हो जाएगी। इस शेर में कहता है कि हम सब को उस खुदा की तारीफ़ करनी चाहिए जिसने खूबसूरत दुनिया बनाई, क्या प्यारी ज़मीन बनाई और कितना बेहतर आसमान बनाया। दूसरा शेर है, मिट्टी से बेल बूटे क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज़ खिलअत दुनिया उनको जमा बनाया। इसकी तशरीह ऐसे हो जाएगी। शायर कहता है कि अल्लाह ने अपनी कुदरत से इस मिट्टी के ज़र्रों से बेल बूटे उगाए जो बहुत ही खूबसूरत हैं और दिलकश हैं, और इन सब को हरियाली का लिबास पहनाकर जवां बनाया। तीसरा शेर है, सूरज से हमने पाई गर्मी भी रोशनी भी, क्या खूब चश्मा तूने ऐ मेहरबां बनाया। इसकी तशरीह ऐसे हो जाएगी। शायर कहता है कि ऐ हमारे मेहरबान खुदा, तूने सूरज बनाया और उससे हमें गर्मी मिली जो हमें ज़िंदा रखती है, और सूरज से हमें रोशनी भी मिलती है जिसमें हम सब को देख लेते हैं, और तूने बहुत खूबसूरत अंदाज में ये चश्मा सूरज बनाया। यहाँ पे जो चश्मा लफ्ज़ आया है, चश्मा कहते हैं पानी के झरने को। पानी जब निकलता है तो फिर झरने की शक्ल में निकलता है और तमाम लोगों को मिलता है। सूरज भी जब निकलता है तो तमाम लोगों को मिलता है। तो यहाँ पे जो चश्मा सूरज के लिए इस्तेमाल किया गया है एक तशबीह की तरह। ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती हैं जो चहकती, कुदरत ने तेरे उनको तशबीह खां बनाया। यहाँ शायर कहते हैं ये जो प्यारी प्यारी चिड़ियाँ हैं फिरती हैं और चहकती हुई फिरती हैं, कुदरत ने यानी खुदा ताला ने इनको ऐसा बना रखा है कि जैसे ये ख़ुद खुदा ताला की तशबीह यानी तारीफ़ इबादत कर रही हों। सबक शेर नंबर 15 है, रहमत से तेरी क्या क्या 5 है सॉरी शेर नंबर 5 है, रहमत से तेरी क्या क्या है नेमतें मयस्सर, उन नेमतों का मुझको है कद्रदां बनाया। यहाँ तशरीह इसकी ऐसे होगी, ऐ अल्लाह तेरे रहम करम से मुझको बहुत बड़ी बड़ी नेमतें हासिल होती हैं, और तूने मुझे वो तौफीक दी है कि मैं उन नेमतों का कद्रदान हो गया हूँ। शेर नंबर 6 है, हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती। शायर कह रहा है हर चीज़ में, जो भी चीज़ देखता हूँ दुनिया की, उसमें तेरी अनोखी कारीगरी टपकती है। ये कारखाना तूने कब रायगा बनाया। ये जो तुमने दुनिया बनाई है, यहाँ कारखाने का मतलब यहाँ कारखाने से मुराद दुनिया से है। ये शेर पिछले साल पेपर में आया था और यही पूछा गया था यहाँ कारखाना लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल किया गया है। जवाब हमें दुनिया देना था। जिन बच्चों ने दुनिया जवाब दिया है, 2 नंबर या 1 नंबर का सवाल था, उनका सही हुआ है।
اب اس نظم کے، اس حمد نظم کے ہم سوال دیکھیں گے۔ پہلا سوال یہ ہے، شاعر نے بیل بوٹے کو مٹی سے اگایا ہوا کیوں کہا ہے؟ جواب اس کا ایسے تحریر کرنا ہے کیونکہ بیل بوٹے مٹی سے ہی اگتے ہیں۔ بیل بوٹے پھول کے جو بھی پیڑ ہوں گے انہیں بیل بوٹے کہا جائے گا، اگتے ہیں اور مٹی سے اگ کر وہ ہرے بھرے ہو جاتے ہیں، اس لیے انہیں بیل بوٹے مٹی سے اگایا ہوا کہا گیا ہے۔ دوسرا سوال ایسے ہے، سورج کو چشمہ کیوں کہا گیا ہے؟ اس کی وضاحت کرتے ہوئے ہم نے پہلے ہی بتا دیا، جواب کیسے تحریر کرنا ہے دیکھتے ہیں۔ شاعر نے سورج کو چشمہ اس لیے کہا ہے کہ اس سے گرمی نکلتی ہے اور روشنی بھی جاری ہوتی ہے۔ جیسے جھرنے کے پانی سے سبھی کو پانی ملتا ہے، اسی طرح اس سے روشنی اور گرمی ملتی ہے سورج سے۔ اگلا سوال ہمارا ایسے ہے، چڑیا خدا کی تسبیح کیسے کرتی ہیں؟ جواب یہ ہوگا، چڑیا خدا کی تسبیح چہچہاتی ہیں اور دراصل وہ خدا کی تسبیح کرتی ہیں۔ یہ سوال بھی بورڈ میں آ چکا ہے۔ سوال نمبر 4، آخری شعر میں کارخانے سے کیا مراد ہے؟ یہی سوال آیا تھا پچھلے سال بورڈ میں۔ آخری شعر سے مراد، کارخانے سے مراد شاعر کی دنیا سے ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے کاریگری سے بے شمار چیزیں بنائی ہیں۔ تو اس نظم میں کچھ عملی کام دیے گئے ہیں جس کو آپ کو اپنے سے کرنا ہے۔ عملی کام یہ ہے، تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا۔ اس پر 5 جملے لکھنے تھے۔ اگر آپ ابھی تک نہیں لکھ پائے ہیں تو آپ یہاں سے لکھ لیجئے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے جس نے یہ دنیا بنائی، یہ پہلا جملہ مکمل ہوا۔ دوسرا، اس دنیا میں خوبصورت زمین بنائی، پیارا پیارا آسمان بنایا۔ تیسرا، سورج، چاند اور تارے بنائے، بیل بوٹے، پیڑ پودے بنائے۔ چوتھا، چرندے پرندے اور درندے بنائے۔ چرند 4 پیر والے پیر سے چلنے والے جانور، پرندے، درندے جو گوشت کھاتے ہیں انہیں درندہ کہتے ہیں۔ پانچواں، اور اس نے اپنی رحمت سے دنیا والوں کے لیے طرح طرح کی نعمتیں پیدا کیں اور ہر چیز سے اس کی کاریگری کا پتہ چلتا ہے۔ ہمیں ہائی اسکول میں شاعروں کی حالات زندگی بھی تحریر کرنے کے لیے آتا ہے، تو ہمیں ان کے بارے میں بھی پڑھنا پڑے گا اور اسے یاد کرنا پڑے گا۔ جب ایگزام آئے گا تو ہمیں اسے لکھنا پڑے گا۔ تو ہم ایسے لکھیں گے، ان کی حالات زندگی کیسے تحریر کریں گے۔ نام: مولانا اسماعیل میرٹھی، تخلص، پیدائش، وفات۔ اب جب ہم ان کا لکھیں گے حالات زندگی تو ایسے لکھیں، پورا نام محمد اسماعیل میرٹھی ہے، تخلص بھی اسماعیل ہے، میرٹھ میں پیدا ہوئے اس لیے میرٹھی کہلائے۔ اسماعیل میرٹھی 1844 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ انہیں بچپن ہی سے پڑھنے لکھنے کا شوق ہو گیا، چھوٹی سی عمر میں ہی نوکری کر لی، علم، شاعری اور ادب میں نام کمایا۔ اردو اور فارسی کے استاد رہے۔ انہوں نے بچوں کی دلچسپی اور پسند کے مطابق کئی خوبصورت نظمیں لکھیں اور کئی اردو پڑھانے کی کتابیں لکھیں، اور آج تک وہ کتابیں مدرسوں اور اسکولوں میں شوق سے پڑھائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد اسے بھی ہم لکھ سکتے ہیں، اسے بھی چھوڑیں گے۔ کم سے کم 200 لفظ لکھنے کے لیے آتا ہے، تو کم و بیش یہ 200 لفظوں پر مشتمل ہوگا۔ اسماعیل میرٹھی نے اپنی شاعری میں
آسان اور دلکش زبان کا استعمال کیا ہے تاکہ بچے ان کی شاعری کو سمجھنے میں تکلیف محسوس نہ کریں۔ انہوں نے چھوٹے چھوٹے مصرعوں میں بڑی بڑی باتیں بیان کی ہیں، اس لیے اسماعیل میرٹھی آج بھی اردو دنیا میں مشہور ہیں، اور اسی لیے اسماعیل میرٹھی کو بچوں کا پسندیدہ ادیب اور شاعر کہا جاتا ہے۔ ان کا انتقال 1917 عیسوی میں ہوا۔ تو یہ ہمارا پہلا سبق کمپلیٹ ہوا۔ اس کو ہم اپنی کاپی پر لکھ لیں، سوال جواب اپنی کاپی پر لکھ لیں۔ اس میں اگر کسی طرح کی بدلاؤ کی گنجائش آپ کو لگتی ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، انشاءاللہ بدلاؤ کر کے پھر سے ویڈیو بنائی جائے۔